बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले आपसे एक माजरत भी है कि वीडियोस लेट अपलोड हो रही हैं। उसकी सिर्फ ये वजह है कि जुलाई 2026 में बहुत सारे इवेंट्स थे, उन सब की प्रेडिक्शंस को देखते हुए कुछ टाइम लग गया। और जब भी आप ये पूछते हैं कि ये वीडियोस जो हैं वो सन साइन के हवाले से फ़ायदा मंद होती हैं या मून साइन के हवाले से, तो मैं आपको अक्सर बताता हूँ कि ये वीडियोस सन साइन के मुकम्मल अहवाल को और मून साइन के मुकम्मल अहवाल को देखने के बाद फाइनलाइज की जाती हैं। इसलिए ये सन साइन के हवाले से भी बेनिफिशियल हैं और मून साइन के हवाले से भी बेनिफिशियल होती हैं। और दूसरी अहम बात ये है कि जब इन वीडियोस के ऊपर हम काम करते हैं तो ओबियसली इसके अंदर बहुत सारे ऐसे इवेंट्स, बहुत सारी चीज़ें जो पूरे महीने में जो है वो आ रहे होते हैं, उनकी सारी जो है वो चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आपको नंबर, सदका, एवरीथिंग बताई जाती है। इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये कि आपकी मोहब्बत का एहसास जो हम तक पहुँचता है वो हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। और जब आप अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में अपनी मोहब्बत का इजहार हमसे करते हैं तो हमें इस बात के ऊपर जो है वो आगे बढ़ बढ़ के काम करने के जो है वो उसके ऊपर प्रोवोक करता है कि हम मज़ीद रिसर्च करके मज़ीद बेहतर चीज़ें आपकी खिदमत में पेश कर सकें। और दूसरी अहम बात ये है कि ये वीडियोस जो होती हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शन एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं या कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल रायचे की तरफ आना चाहें तो हमें इसी नंबर के ऊपर कॉल कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। निज़ाम बरूज के 11वें स्टार एक्वेरियस की बात कर लें तो एक्वेरियस के लिए जुलाई 2026 में नई सोच, नई तब्दीलियाँ, मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी और नज़्म ज़ब्त में जो है वो इजाफे का बायस बनेगा ये महीना। सैटर्न के असरात बहुत अच्छे आ रहे हैं, ख़ास तौर पे तहकीक से रिलेटेड जितने लोग हैं, जितने भी रिसर्चर्स हैं, वो किसी भी पॉइंट के ऊपर रिसर्च कर रहे हों, उनके लिए बहुत अच्छा महीना ये होने के चांसेस हैं। संजीदगी, जिम्मेदारी, हकीकत पसंदाना फैसले ये आपको अपनी तरफ माइल करेंगे। इस महीने ज़िंदगी के कई शोबों में नए जावियों से सोचने की जो है ना वो आपके अंदर एक सलाहियत उभरेगी। ज़िंदगी को देखने का नज़रिया बदलेगा, आपके अंदर आज़ादी, खुद मुख्तारी जो है वो पैदा होगी, आपके अंदर जीने की ख्वाहिश पैदा होगी, दुनिया को बदलने की ख्वाहिश पैदा होगी और आप उस ख्वाहिश के लिए बड़ी अच्छे तरीके से काम भी कर सकेंगे। जुपिटर के पॉजिटिव असरात तरक्की के लिए बहुत अच्छे हैं और ख़ास तौर पे पर्सनल अपब्रिंगिंग के लिए, यानी आपकी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, आपका स्किल सेट बेहतर करने के लिए, आपकी चीज़ों के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। बाज़ मामलात में गैर मतवक्को तब्दीलियाँ सामने आ सकती हैं जिन्हें दानिशमंदी से संभालना बहुत ज़रूरी होगा। राहु बाज़ औक़ात ज़हनी इंतशार या बेयकीनी की कैफियत पैदा कर सकता है। अहम फैसलों में जल्दबाजी की बजाय मुकम्मल मालूमात हासिल करना ज़रूरी होगा। दोस्तों, समाजी हलकों और नए राब्तों के ज़रिए अहम मौक़े हासिल हो जाएंगे। रूहानी और फ़िक्री तरक्की की जानिब भी तवज्जो दी जा सकती है और ये तवज्जो बढ़ती रहेगी और आपका ज़्यादातर ध्यान अल्लाह की तरफ, मज़हब की तरफ जो है वो होगा और उसी पॉजिटिविटी की वजह से आपके काम बेहतर होंगे और आपको अपनी चीज़ों में बरकत महसूस होगी। बाज़ औक़ात ज़हनी इंतशार या बेयकीनी की कैफियत पैदा हो सकती है, तो उसके लिए थोड़ा सा आपको एहतियात करने की ज़रूरत है। राहु के कुछ असरात हैं। अहम फैसलों में जल्दबाजी बिल्कुल मत कीजिए, सोच समझ के एहतियात से आगे बढ़िए। दोस्तों और समाजी हलकों में नए राब्ते आपके लिए बेहतर होंगे, कुछ मुखलिस लोग आपकी ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे। रूहानी और फ़िक्री तरक्की आपकी अच्छी हो सकती है। ऐसे ख़यालात भी सामने आ सकते हैं जो मुस्तक़बिल में बड़ी कामयाबियों का पेश खैमा साबित होंगे। मजमूई तौर पर यह महीना तब्दीली का, तरक्की का, नए इम्कानात का और बरकत से भरा हुआ होगा। और करियर के हवाले से बात कर रहे हैं। करियर के हवाले से मैदान जो है ना, आपके करियर का मैदान बड़ा पॉजिटिविटी से भरा हुआ है, पॉजिटिव पेशरफ्त है इसके अंदर। मुलाजमत पेशा अफराद जो हैं उनको कारोबारी लोगों से निस्बतन बेहतर जो है वो मौके मिलेंगे अपनी सलाहियत को दिखाने के, अपनी सलाहियत को मनवाने के। और आपको आपके बॉसेस या सीनियर्स की तरफ से आपकी मुनफरिद सोच, आपके काम करने के अछूते तरीक़ों और आपकी स्ट्रेस टेकिंग को सराहने के इशारे भी मिल रहे हैं। और नई जिम्मेदारियां भी आपको मिल सकती हैं, नए अहम मंसूबे आपके सपोर्ट किए जा सकते हैं, ख़ास तौर पे टेक्नोलॉजी, ऑनलाइन काम
اور جو جدید شعبوں میں ترقیاں ہیں ان کے لیے یہ مہینہ کافی بہتر ہے۔ کاروباری افراد کے لیے نئے رابطے، نئے مواقع وہ پیدا ہو سکتے ہیں۔ ٹیم ورک اور رابطہ کاری کے ذریعے بہتر نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ بعض اوقات غیر متوقع رکاوٹیں سامنے آ سکتی ہیں اور ان کا حل جو ہے وہ آپ کو تلاش کرنا پڑے گا۔ جلد بازی میں کیے گئے فیصلوں سے ذرا گریز کرنا ہوگا۔ بیرونی رابطے یا بین الاقوامی معاملات آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں۔ مجموعی طور پہ کیریئر میں ترقی، استحکام کے نئے امکانات بہت واضح موجود ہیں۔ فائنینشلز کی بات کر لیں تو مالی اعتبار سے جولائی کا مہینہ مجموعی طور پہ بہتر ہے۔ آمدنی کے نئے ذرائع پیدا ہونے کے امکانات ہیں۔ بعض افراد کو اضافی مالی فائدہ ہو سکتا ہے۔ پرانی مالی مشکلات میں کمی آ سکتی ہے۔ سرمایہ کاری کے بعض مواقع بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھنا ضروری ہوگا۔ دوستوں یا سماجی سرگرمیوں کے باعث کچھ اضافی اخراجات سامنے آ سکتے ہیں۔ مالی منصوبہ بندی اور بجٹ سازی فائدہ دے گی۔ بچت کے منصوبوں پہ عمل درآمد کے لیے اچھا وقت ہے۔ قرض یا مالی ذمہ داریوں کے معاملات میں احتیاط بہت ضروری ہے۔ مجموعی طور پہ مالی حالات متوازن ہیں، اطمینان بخش ہیں، لیکن خرچہ بڑھ سکتا ہے، احتیاط کیجیے گا۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں نئے جذبات، پازیٹیو تبدیلیاں اور کسی حد تک بریک اپس کے چانسز بھی موجود ہیں۔ تعلقات میں اعتماد اور دوستی کا عنصر موجود ہے، لیکن اس وقت تک جب تک تعلقات پازیٹیوٹی کی بنیاد پہ ہیں۔ نیگیٹو ریلیشنز میں بریک اپ بہت تیزی سے آئیں گے اور نیگیٹو ریلیشنز بننے کے چانسز بھی بہت ہیں۔ ایسی صورت میں ملٹیپل ریلیشنز کی جو ہے وہ چیزیں ہو سکتی ہیں، اور اگر آپ اپنے اسپاؤس کے ساتھ لائل نہیں ہیں تو پھر بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ غیر ضروری ضد، بے رخی یا بلا وجہ کا شک شبہ رشتوں میں فاصلے پیدا کر دے گا۔ موجودہ تعلقات کو بہتر بنانے کے موقع بھی بہت ملیں گے، لیکن اس وقت 12 کے 12 زوڈک سائن میں شادی، منگنی یا رشتے طے کرنے کے لیے اچھا وقت نہیں ہے۔ ان کو فی الحال روکنا زیادہ ضروری ہوگا، اور ویسے اپنے موجودہ تعلقات کو بہتر کریں، ان پہ توجہ دیں، وہ انتہائی فائدہ مند ہوں گے۔ مجموعی طور پہ یہ مہینہ محبت کے معاملات میں سازگار، لیکن شادی کے معاملات میں جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ فیملی اور فرینڈز کی بات کر رہے ہیں تو خاندانی زندگی میں پازیٹیو امکانات بہت موجود ہیں۔ گھر کے افراد کے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں، بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی مل سکتی ہے۔ خاندان میں کسی خاص موقع کے اوپر آپ کی رائے کو جو ہے وہ کافی سراہا جا سکتا ہے۔ گھر کے ماحول میں سکون اور خوشگواریت ہے۔ کوئی مذہبی گیدرنگ گھر کے اندر ہونے کے چانسز ہیں۔ نئے دوست یا مفید سماجی رابطے آپ کو فائدہ دیں گے۔ سوشل ایکٹیویٹیز میں اضافہ ہو رہا ہے، سوشل سیکٹر آپ کا مضبوط ہو رہا ہے۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے سے آپ کو جو ہے وہ برکت کا احساس ہوگا اور آپ کے ذہنی سکون اور خوشی بھی ملے گی۔ مجموعی طور پہ خاندان اور سماجی زندگی بیلنسڈ اور اطمینان بخش ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کافی بہتر ہے۔ اگر آپ پہلے سے بیمار ہیں تو آپ کو اپنی بیماریوں میں افاقہ محسوس ہوگا، ویکنیس تھوڑی بہت محسوس ہوگی، لیکن اگر آپ ڈائٹ ٹھیک کر لیں گے تو وہ کوئی ایسا مسئلہ اس کا نہیں ہوگا۔ آپ کو اپنے اندر انرجی کا احساس ہوگا، آپ میں تھکن کا جو احساس پہلے ہو رہا تھا وہ بھی نسبتاً کم ہوگا۔ ہاں، سلیپ سائیکل آپ کا خراب ہو سکتا ہے، اعصابی دباؤ یا ذہنی تناؤ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ بیلنس ڈائٹ، مناسب آرام فائدہ دے گا۔ پانی کا مناسب استعمال صحت کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ روزانہ جو ہے وہ ایکسرسائز وغیرہ کرتے رہیں اور اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں، پھر دیکھیں اللہ کیا کرتا ہے۔ لکی نمبر اس مہینے میں جو ہے وہ 8 ہے۔ جیم سٹون اس مہینے میں ایکوا مرین ہے۔ صدقہ اس مہینے میں جو ہے وہ ملک وائٹ کپڑے کا یا پھر گوشت کا صدقہ جو ہے وہ اس مہینے میں بہت اچھا رہے گا۔ لکی ڈے اس مہینے میں ہفتہ یعنی سیچرڈے، اور لکی کلر اس مہینے میں آپ کے لیے ریڈ کی ٹون، میرون یا ریڈ کی ٹون آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ القاریہ کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ باعث برکت اور باعث رحمت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور جو چیز سب سے زیادہ باعث برکت، باعث رحمت، باعث کرم نوازی ہے وہ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کی بارگاہ میں درود کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، جتنی عقیدت، جتنے پیار کے ساتھ جو ہے وہ رسالت مآب کی بارگاہ میں درود کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، ضرور پیش کریں۔ اور جتنے جو ہے وہ اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھ سکتے ہیں ضرور رکھیں۔ دیکھیں آپ کی زندگی میں کتنی کرم نوازی آتی ہے۔ اور ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہیں میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر آپ کے لیے پیش کی جاتی۔
کسی کے اوپر یہ پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں، کسی کے اوپر مکمل طور پہ اثر انداز ہوتی ہیں، کسی کے اوپر کچھ بھی نہیں اثر، ان کا کم اثر ہوتا ہے۔ اور اس کے لیے پھر ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں، نمبر ہمارا آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، اسی پہ رابطہ کر لیں، ہم یقیناً کیٹر کریں گے۔ چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔ اپنے کمنٹس اور میسیجز میں اپنی محبت کا احساس بھی ہم تک پہنچاتے رہیں۔ ہماری دعائیں تو ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔